انکار شریعت کا بل ایوان میں جو آیا، انکار شریعت کا بل ایوان میں جو آیا، تو نے ہی اسے نکارا، اویسی تجھے سلام۔ طلاق ثلاثہ شریعت کا ایک حصہ ہے، طلاق ثلاثہ شریعت کا ایک حصہ ہے، تحفظ میں تو نے ہی بولا، اویسی تجھے سلام۔ ایوان میں اکیلا ہی جو تھاڑتا رہا، ایوانوں میں جو اکیلا ہی دھاڑتا رہا، اے اسلام کے شیر اویسی تجھے سلام۔ غیروں میں تو نے تنہا امت کی لاج رکھ لی، غیروں میں تنہا تو نے امت کی لاج رکھ لی، اسلام کے اے شیر اویسی تجھے سلام۔ منہ پہ بیٹھے تھے ہاتھ رکھ کے سبھی سیکولر، منہ پہ بیٹھے تھے ہاتھ رکھ کے سبھی سیکولر، جڑا تو نے ایک تماشا، اویسی تجھے سلام۔ بس اتنی سی التجا کے رویش اور ضیاء عمران کی سر پہ ہاتھ رکھ دے، بس اتنی سی التجا کے رویش ضیاء اور عمران کی سر پہ ہاتھ رکھ دے، تیرے کام کو آگے بڑھائیں، اویسی تجھے سلام۔